والا عبد الناصر ہے اور میں پاکیزہ ہوٹل سے ہوں. کافی عرصے سے ہمارا یہ نام مشہور نام ہے نمکین روسٹ کے بارے میں, روسٹ کے ریسیپی وغیرہ یہ کافی لوگ اپنے اپنے ڈفرینٹ طریقے سے بناتے ہیں. ہمارا جو معیار ہے, جو طریقہ ہے, ہم دمبے کے بکری کے گوشت استعمال کرتے ہیں اس میں. تو اس کی ریسیپی ادرک پیاز وغیرہ, باقی اس کے ٹائمنگ جو ہوتی ہے 3.5 سے 4.5 گھنٹے بھی ہم اس کو دم پہ رکھتے ہیں, کیونکہ وہ گوشت میں فرق ہوتا ہے. کوئی گوشت نرم ہوتا ہے, نازک ہوتا ہے, اس میں ہارڈ گوشت بھی ہوتا ہے دمبے کے یا بکری کے, اس لحاظ سے تو ہم اسی مقدار پہ اس کو تیار کرتے ہیں, اتنا ہی اس کو ٹائم دیتے ہیں. کافی دور دراز علاقوں سے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس کھانے کے لیے, ہماری کھانے کو اور ہماری نمکین اس کو بہت پسند کرتے ہیں. سال تو ہم لوگ اس کو دھوتے تو نہیں ہے, کیونکہ دھونے سے گوشت کا ذائقہ ختم ہو جاتا ہے. شروع میں آپ اس کو پانی میں دھوئیں گے تو اس کا ذائقہ تو بالکل وہ سمجھو آپ پیکا پڑ جاتا ہے. گوشت کا اپنا ایک الگ ذائقہ ہوتا ہے. باقی اس کو جو ذائقہ دیتا ہے وہ ادرک اور پیاز زیادہ ذائقہ دیتا ہے اس کو. باقی اس کی جو گوشت کو جتنا آپ نرم پکا سکو گے تو اتنا ہی اس زبردست بنے گا. نمکین کا اس کا ایسا طریقہ کار ہے کہ نمک آپ اس کو اپنے اندازے کے مطابق سے ڈال سکتے ہو, زیادہ نمکین بھی نہ ہو. پھر وہ اس کا جو اپنا شوربہ ہوتا ہے اس میں آپ اس کی نمک کی مقدار کو آپ برابر کر سکتے ہو. یہ ڈفرینٹ کافی طریقے سے ہے. گھی والے بھی تیار ہوتے ہیں, سادہ پانی والے پیاز والے بھی تیار ہوتے ہیں.